السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 15 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ خاتمہ ایمان پاک فرمائے۔ دوستو، یہ آپ کے سامنے 3 شیشیاں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، ان کے اندر گولیاں ہیں اور یہ خالص 100% ہومیو پروڈکٹس ہیں۔ اس میں کسی قسم کی سٹیرائڈ گولیاں نہیں ہیں، سٹیرائڈ میڈیسن نہیں ہے، خالص ہومیوپیتھک میڈیسن ہے۔ اور یہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ میرے 15-16 سالہ تجربے کا یہ نچوڑ ہے۔ یہ 3 شیشیوں کی جو قیمت ہے وہ 500 روپے ہے، 15-16 سال سے لے کر 50-55 سال تک سبھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ کوئی کھانے والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس دوائی میں مجھ پر اثر نہیں ہے، بہت اچھی چیز ہے، آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ پھر منگوائیں گے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔